السلام علیکم دوستو، مدنی آٹوز یوٹیوب چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس چینل پر لاتے ہیں ہم آپ دوستوں کے لیے یوزڈ بائکس، وہ بھی انتہائی مناسب قیمت کے اندر۔ آج اس ویڈیو میں جو بائک آپ دوستوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے ہیں، یہ ہونڈا کا CG125 ہے، ماڈل ہے 2021۔ اس بائک کی ڈیٹیل میں جانے سے پہلے تمام نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ تو بڑھتے ہیں اس بائک کی ڈیٹیل کی جانب اور آپ کو بتاتے ہیں اس کی پرائس اور تمام ڈیٹیلز کے بارے میں، ڈیٹیل سے ریویو اس کا کرواتے ہیں۔ ماڈل 2021 ہے، اور اس کے بعد سب سے پہلے اگر ہم بات کریں اس کے فرنٹ ٹائر کی، تو ٹائر بہت اچھی کنڈیشن میں موجود ہے، رم اس کا بالکل صاف ہے، ٹائریں بھی اچھی کنڈیشن میں ہیں، اور شاکس جو ہے نا اپنی پوری چمک کے اندر جو ہے موجود ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں سائز کی شاکس۔ اور یہ بائک کا جو ہے فرنٹ ہے، اس کے بعد اگر بات کریں ٹینکی کی، تو ٹینکی کے اوپر جو ہے لیمینیشن ہوئی ہوئی ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل صاف ہے، بلیک لیمینیشن ہے تو صاف نظر آتی ہے ٹینکی۔ ٹاپوں کے اوپر بھی لیمینیشن ہوئی ہوئی ہے، لیکن ہلکا پھلکا، ظاہری سی بات ہے 21 ماڈل ہے تو سٹیکر تھوڑا سا کہیں کہیں سے پھٹا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد انجن کی بات کریں تو انجن اس کا بالکل فٹ ہے، 10x10 اس کا انجن کھڑا ہوا ہے، چین کور کے اوپر پیپر چڑھا ہوا ہے، شاکس بالکل اوکے ہیں۔ سیٹ کی بات کریں تو سیٹ بھی اچھی کنڈیشن میں موجود ہے، کہیں سے کٹی پھٹی ہوئی نہیں ہے۔ بیک ماڈی گارڈ اچھی کنڈیشن میں ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی پوری چمک کے اندر۔ اور اس کے بعد اگر بات کریں اس کے نمبر کی، تو آل پنجاب کا نمبر اس کو لگا ہوا ہے، ملتان کا۔ اور سیٹ کی اوپر کی کنڈیشن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، چھت بالکل صاف ہے ٹینکی کی، اور ہینڈل بھی اپنی جو ہے پوری چمک کے اندر موجود ہے۔ تقریباً 33,000 یہ گاڑی چلی ہوئی ہے کلومیٹر۔ اس کے بعد بڑھتے ہیں ہم بائک کی رائٹ سائیڈ کی جانب، تو رائٹ سائیڈ سے آپ کو بائک دکھاتے ہیں۔ تو رائٹ سائیڈ سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہب صاف ہے، شاخ باٹم صاف ہیں، گلاسیاں وغیرہ بالکل اپنی چمک کے اندر موجود ہیں۔ اور اس کے بعد ٹینکی کی جانب پڑھیں تو ٹینکی بھی بالکل صاف ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ٹاپا جو ہے نا، یہاں سے ہلکا سا پینٹ جو ہے اترا ہوا ہے، ظاہری سی بات ہے 21 ماڈل ہے تو دھوپ کی وجہ سے پینٹ وغیرہ تھوڑا سا اتر جاتا ہے۔ رائٹ سائڈ سے انجن، سائلنسر بالکل اوکے کنڈیشن میں ہیں۔ بائک کی ابھی سروس نہیں کی گئی جب یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے، تو بیک ٹائر بھی بہت اچھی کنڈیشن میں موجود ہے، تاریں گولڈن کلر کی ہیں ابھی تک۔ اور یہ جو ہے رائٹ سائڈ سے آپ بائک کا ویو دیکھ سکتے ہیں، خوبصورت بائک ہے۔ بات کریں اس بائک کی ڈیمانڈ کی، تو اس کی ڈیمانڈ ہے 1,35,000 روپے، اور یہ بائک اویلیبل ہے ملتان کے اندر، ڈاکومنٹ اس کے مکمل ہیں، اور ہمارے چینل کے سبسکرائبر کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ ہوگا 5,000 کا، اور ڈسکاؤنٹ کے ساتھ یہ بائک آپ کو 1,30,000 روپے میں مل جائے گی۔ جو بھائی لینا چاہ رہے ہیں، واٹس ایپ کا نمبر جو ہے اسکرین پر دیا گیا ہے، اس پہ آپ ڈائریکٹ کال بھی کر سکتے ہیں، میسج بھی کر سکتے ہیں، اور بائک کی ڈیٹیلز جو ہے لے سکتے ہیں۔ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ یہ آپ کو 1,30,000 کی بائک ملے گی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل مدنی آٹوز کو سبسکرائب کریں۔ ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔